میں بتاؤں گا کہ غریب کیسے بن سکتے ہیں سوچیں کہ سب سے تیز غریب بننے کا طریقہ کیا ہے پہلا طریقہ یہ ہے کہ خطرے سے اتنا ڈر کر کچھ بھی آزمانا نہیں اگر آپ نئے چیلنجز سے بچیں گے تو ترقی کے مواقع کھو جائیں گے اگرچہ مواقع آپ کے سامنے ہوں لیکن اگر آپ ہچکچاہٹ کرتے ہیں اور چیلنجز سے بچتے ہیں تو آخر کار اب جمود کی حالت میں رہ جائیں گے جو کہ سب سے خطرناک انتخاب ہے دوسرا طریقہ یہ ہے کہ اپنے مستقبل میں سرمایہ کاری نہ کریں پیسے کمانے کے لیے درکار علم امہارت میں سرمایہ کاری کرنے کی بجائے اب بیکار کے خرچ پر تازہ ترین فون آ گاڑی جیسی صارف مصنوعات پر پیسے ضائع کرتے ہیں ایسی خرچ کرنے کی عادتیں قلیل مدتی اطمینان فراہم کر سکتی ہیں لیکن طویل مدتی میں یہ اب کے تمام اثاثے بڑھانے کے مواقع کو ضائع کر دیتی ہے جسے مالی مشکلات پیدا ہوتی ہیں۔ تیسرا طریقہ یہ ہے کہ پیسے کے بارے میں بات کو ممنوع سمجھنا اگر اب سرمایہ کاری امالیات کے بارے میں بات چیت کو حکارت کی نگاہ سے دیکھیں گے تو اب مالیاتی منصوبہ بندی نہیں کر پائیں گے میرے تجربے میں میں نے کبھی بھی ایسا کوئی شخص امیر ہوتے نہیں دیکھا جو اپنی آمدنی سے زیادہ خرچ کرتا ہو مثال کے طور پر فرض کریں کہ اب کی تنخواہ پانچ ملین وون ہے تاہم اگر آپ ہر ماہ چھ ملین سات ملین آہتہ دس ملین وون خرچ کرتے ہیں تو آپ کی مالی صورتحال جلد خراب ہو جائے گی خاص طور پر آج کل جب کریڈٹ کارڈز کا کثرت سے استعمال ہوتا ہے تو یہ دیکھنا مشکل ہو جاتا ہے کہ پیسہ آپ کے اکاؤنٹ سے کیسے نکل رہا ہے جس سے اخراجات کا نظم کرنا مشکل ہو جاتا ہے آخرکار اہم بات یہ ہے کہ چھ ماہ بعد ایک سال بعد اور تین سال بعد کے لیے مخصوص مالی اہداف مقرر کیے جائیں آپ کو یہ منصوبہ بنانا ہوگا کہ کتنا ابتدائی سرمایہ جمع کرنا ہے اور اس کے ساتھ کیا کرنا ہے اگر آپ بغیر کسی مقصد کے صرف موجودہ اخراجات پر توجہ مرکوز کرتے ہیں تو بچت کے ذریعے اثاثہ جمع کرنا مشکل ہو جاتا ہے اور مستقبل کی معاشی استحکام دور ہو جاتی ہے اسی لیے اقل مند لوگ پہلے بچت کو ترجیح دیتے ہیں اور صرف بچت کا خرچ کرنے کی عادت اپناتے ہیں یہ فرق تین ا پانچ سال بعد کے نتائج میں نمایاں تبدیلی لاتا ہے